अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैंने छोटा सा दुरूद शरीफ पढ़ा और इसकी इतनी बड़ी फजीलत है कि हर मुसलमान जानता ही होगा, तो लिहाजा आप भी दुरूद शरीफ पढ़ लिया कीजिए हर अच्छा काम करने से पहले। अल्लाह ताला हम सबको दुरूद पाक बार बार पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो पारा नंबर 27 है और सूरा अल हदीद की आयत नंबर 11 तक का कल मैंने तर्जुमा तफसीर बयान किया था, जो कि काफ़ी डिटेल से बयान किया। आगे आयत नंबर 12, जिस रोज़ आप देखेंगे मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों को कि वो ज़ूफ़शानी कर रहा होगा, इनका नूर इनके आगे भी और इनके दाएं जानब भी। मोमिनों, तुम्हें मुस्दा हो यानी कि खुशखबरी हो कि आज उन बागों का बह रही हैं जिनके नीचे नहरें, तुम हमेशा वहाँ रहोगे, यही वो अजीम शान कामयाबी है। इस रोज़ कहेंगे मुनाफिक मर्द मुनाफिक औरतें ईमान वालों से, ए नेक बख्तो ज़रा हमारा भी इंतज़ार करो, हम भी रोशनी हासिल कर लें तुम्हारे नूर से। इन्हें कहा जाएगा लौट जाओ पीछे की तरफ और वहाँ नूर तलाश करो। बस खिड़की कर दी जाएगी इनके और अहले ईमान के दरमियान एक दीवार जिसका एक दरवाज़ा होगा, और इसके बातन में रहमत और इसके ज़ाहिर की जानब अज़ाब होगा। अगली आयत में बयान फरमाया गया कि मुनाफिक पुकारेंगे अहले ईमान को, क्या हम तुम्हारे साथ ना थे? कहेंगे कि बेशक, लेकिन तुमने अपने आप को खुद फितनों में डाल दिया और हमारी तबाही का इंतज़ार करते रहे और शक में मुब्तला रहे और धोखा में डाल दिया तुम्हें झूठी उम्मीदों ने, यहाँ तक कि अल्लाह का फरमान आ पहुँचा और धोखा दिया तुम्हें अल्लाह के बारे में शैतान दगाबाज ने। बस आज तुमसे ना फिदिया कबूल किया जाएगा और ना कफ़ार से, तुम सबका ठिकाना आतिश जहन्नम है और वो तुम्हारी रफ़ीक है और बहुत बुरी जगह है लौटने की। ये आयत नंबर 15 तक तर्जुमा था। तफसीर के मुताबिक यानी कि जो तुम अल्लाह की राह में खर्च करोगे इसका बदला 10 से 700 गुना तक 700 गुना तक ज़रा अंदाज़ा कीजिए कि मिलेगा, बल्कि इससे भी ज़्यादा मिल सकता है। और इसके अलावा अजर अज़ीम भी। फिर अहले ईमान कब्रों से निकलकर जब हशर के मैदान में तशरीफ़ लाएंगे तो इनकी अजीब शान बयान की गई कि इनकी अजीब शान होगी, इनके आगे भी नूर होगा और इनके दाएं जानब भी नूर होगा। ये नूर हर शख्स की कुव्वत ईमान और इमाल हसना के मुताबिक होगा। इस दुनिया में जिस कदर किसने ईमान की पुख्तगी का मुजाहिरा किया होगा, जिस कदर इसने नेकियां की होंगी, इसी निस्बत से इसका नूर ज़ुवशां होगा। जैसा कि दुनिया में हम लोग किसी को दौलत के बलबूते पर उसको ख्याल करते हैं या उसको रुतबा देते हैं या मर्तबा देते हैं कि ये बहुत अमीर कबीर है, इसके लिए अल्लाह नशिस्तें होनी चाहिए, ये बेचारा गरीब है, इसको कहाँ बिठाना चाहिए, ये हम लोग तय करते हैं। लेकिन वहाँ अल्लाह ताला खुद तय करेगा कि कौन सा अमाल किसने किस नियत से किया और उसको उसका क्या बदला दिया जाएगा। ये सब अल्लाह ताला खूब जानता है। हदीस पाक में है कि बाज़ मोमन ऐसे होंगे जिनके नूर से मदीना और अदन के तवील मसाफत चकमगा रही होगी, सुबहान अल्लाह। बाज़ के नूर से मदीना और सना का दरमियानी इलाका रोशन हो रहा होगा, बाज़ का नूर इससे कम होगा और बाज़ के नूर से सिर्फ इनके कदम रखने की जगह रोशन होगी, सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। आयत का मतलब ये नहीं कि सिर्फ आगे और दाएं तरफ नूर होगा, बाएं तरफ और पीछे अंधेरा होगा, बल्कि मकसद ये है कि नूर तो आगे और दाएं तरफ होगा लेकिन इसकी रोशनी चारों तरफ होगी। आयत का मतलब ये नहीं कि सिर्फ आगे और दाएं तरफ नूर होगा और बाएं तरफ और पीछे अंधेरा होगा, बल्कि मकसद ये है कि नूर तो आगे और दाएं तरफ होगा लेकिन इसकी रोशनी चारों तरफ होगी। हज़रत अबुल दरदर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रोज़े क़यामत सबसे पहले मुझे सजदा करने की इजाज़त दी जाएगी और सबसे पहले मुझे ही सजदा से सर उठाने का इज़्न मिलेगा। मैं आगे पीछे दाएँ बाएँ देखूँगा, सारी उम्मतों ने अपनी उम्मत को पहचान लूँगा। एक आदमी ने अर्ज़ किया कि ए अल्लाह के नबी, आप
اتنے ہجوم میں اپنی امت کو کیسے پہچانیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یعنی میں ان کو پہچان لوں گا، ان کے ہاتھ اور پاؤں وضو کے اثر سے چمک رہے ہوں گے۔ سبحان اللہ، یہ چیز کسی دوسری امت میں نہ پائی جائے گی۔ میں انہیں پہچان لوں گا کیونکہ ان کے نامہ اعمال میں ان کے دائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے۔ میں ان کو ان نشانی سے پہچانوں گا کہ جو ان کے چہروں میں ہوگی، میں انہیں اس نور سے پہچانوں گا جو ان کے سامنے ذو فشانی کر رہا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طفیل ہم غریبوں پر بھی یہ کرم فرمائے، آمین آمین۔ پھر فرشتے آگے بڑھ کر انہیں جنت کی خوشخبری سنائیں گے۔ منافق مرد اور منافق عورتیں جو اس دنیا میں اپنے آپ کو بڑے زیرک اور چلاک سمجھتے تھے، قیامت کے روز ان کی حالت دیدنی ہوگی، یعنی چاروں طرف گپ اندھیرا، نجات کے سارے راستے بند۔ اس سرسمیگی اور بے چارگی کے عالم میں وہ اہل ایمان کو کہیں گے ذرا اپنی روشنی میں ہمیں بھی تو چلنے دو، ذرا اپنا نورانی چہرہ ہماری طرف بھی تو کرو، اس تاریکی سے ہم رستگاری یعنی رستہ حاصل کر سکیں۔ انہیں کہا جائے گا کہ پیچھے لوٹ کر جاؤ اور وہاں سے نور تلاش کرو۔ جب وہ پیچھے مڑیں گے تو ان کے درمیان اور اہل ایمان کے درمیان ایک دیوار قائم کر دی جائے گی۔ اس کے دروازوں کی اندرونی جانب جو جنت کی طرف ہوگی وہ رحمت والی ہوگی، اور باہر والی جانب جو دوزخ کی طرف ہوگی وہ عذاب والی ہوگی۔ استغفر اللہ۔ بیان فرمایا گیا کہ جب دیوار چن دی جائے گی تو اہل جنت منافقوں کی نظروں سے اوجھل ہو جائیں گے، تو وہ زور زور سے انہیں پکاریں گے کہ اے بندگان خدا، اے غلامان مصطفیٰ، کیا دنیا میں ہم تمہارے ساتھ نہیں رہتے تھے؟ ہم تو آپس میں بڑے گہرے دوست بھی تھے، باہمی رشتہ داریاں بھی تھیں، آج تم نے ہم سے یوں منہ موڑ لیا کہ جیسے کبھی شہنشائی ہی نہ تھی۔ اہل ایمان انہیں کہیں گے کہ بے شک تم بظاہر ہمارے ساتھ تھے، لیکن تمہیں خوب علم ہے کہ تمہارے باطن میں کیا تھا۔ یہاں منافقین کی ان خصلتوں کا ذکر ہو رہا ہے جو ان کی تباہی کا باعث بنی۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ان کلمات میں سنجیدگی سے غور کریں اور پھر اپنا جائزہ لیں کہ کہیں منافقین کی کوئی خصلت ہم میں تو نہیں پائی جاتی۔ پہلی بات جو منافقین کہیں گے وہ یہ ہے کہ فَتَنْتُمْ أَنفُسَكُمْ عَلَى مَرَاغِبْ، اس کا معنی کرتے ہیں کہ یعنی تم نے اپنے نفسوں کو ابتلا اور عذاب میں پھینک دیا۔ صاحب لسان عرب لکھتے ہیں تم نے اپنے آپ کو فتنہ فساد کی آگ بھڑکانے میں استعمال کیا۔ منافقین دنیا میں اس طرح زندگی بسر کرتے رہے، اسلام پر جب بھی کوئی کٹھن گھڑی آتی تو انہوں نے اسلام کی مشکلات میں اضافہ کرنے میں اپنے سارے وسائل صرف کر دیے۔ دوسری بات جو انہیں کہی جا رہی ہے وہ یہ ہے وَتَرَبَّصْتُمْ، یعنی کفر اور اسلام کی کشمکش جب عروج پر تھی تو تمہارا فرض تھا کہ تم نتائج سے بے پرواہ ہو کر اپنی قسمت سے اسلام کے ساتھ وابستہ ہو جاتے۔ توحید اور رسالت کی جو شہادت تم نے زبان سے دی تھی، تم پر لازم تھا کہ اپنے عمل سے اس کو سچا کر دکھاتے، لیکن تم انتظار کرتے رہے کہ دیکھیے اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، پانسا کس کے حق میں پلٹتا ہے۔ عشق اور مسلخت بینی، ایمان اور موقع پرستی دو متضاد چیزیں ہیں۔ تربص کا ایک معنی ذخیرہ اندوزی بھی کیا گیا ہے۔ لسان العرب میں ہے کہ المتربص المحتکر، یعنی علامہ جوہری بھی لکھتے ہیں المتربص المحتکر یعنی ذخیرہ اندوزی کرنے والا اس انتظار میں رہتا ہے کہ جب جنس بازار میں نایاب ہو جائے گی، یعنی جب مہنگائی بڑھ جائے گی، جب اس کی قیمت زیادہ ہو جائے گی، نرخ بڑھ جائیں گے، اس وقت وہ اسے فروخت کرے گا۔ تیسرا نقص جس میں وہ ملوث تھے وہ ارتبتم سے بیان کیا گیا، یعنی ساری عمر تم شک میں مبتلا رہے۔ اسلام قبول کرنے سے جو یقین اور اذعان دل میں پیدا ہو جاتا ہے اس سے تم محروم رہے۔ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم واقعی اللہ کے رسول ہیں؟ کیا قرآن واقعی اللہ کا کلام ہے؟ کیا قرآن کی یہ بات واقعی سچی ہے؟ اللہ کی راہ میں جو لوگ جان دے دیتے ہیں وہ سر جدا ہونے کے باوجود مردہ نہیں، یہ بات سچ ہے۔ ان باتوں میں وہ پڑے رہے کہ یہ سچ ہے بھی کہ نہیں، ان کے بارے میں بیان فرمایا جا رہا ہے۔ پھر بیان فرمایا جاتا ہے کہ اسلام کی سربلندی کے لیے مال خرچ کرنے سے انسان مفلس اور نادار نہیں ہوتا بلکہ توانگر اور غنی بن جاتا ہے۔ یہ ساری باتیں جنہیں تم شک کی نظر سے دیکھتے رہے اور اسی شک کے باعث تم اس عظمت سے عمر بھر محروم رہے جو بندہ مومن کی خصوصیت ہے۔ آخر میں انہیں بتایا گیا کہ جھوٹی امیدوں اور کھوکھلی توقعات سے تم نے ہمیشہ اپنے آپ کو دھوکہ دیا۔ شیطان کی طفل تسلیوں میں تم یوں مگن رہے کہ اپنی اصلاح کا تمہیں کبھی خیال ہی نہ آیا، یہاں تک کہ موت نے تمہارا رشتہ حیات
سے کاٹ کر رکھ دیا۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت۔